سفیر ہند ڈاکٹر سوہیل اعجاز خان نے مناسک حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کی تکمیل پر تمام حجاج کرام کو مبارکباد پیش کی۔ احرام میں ملبوس سفیر ہند نے میدان عرفات سے ایک ویڈیو کے ذریعے اپنا پیام جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ 1,75,000 ہندوستانی حجاج نے اخطائے عالم سے آئے حجاج کے ساتھ حج کے وقوف عرفہ مکمل کیا۔ تمام حجاج کرام نے میدان عرفات میں عبادات میں مصروف دن گزارا۔ بعد ازاں مغرب و شب بصری کے لیے مزدلفہ کے لیے نکلیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ عمومی طور پر تمام ہندوستانی حجاج بخیر و عافیت ہیں۔ ڈاکٹر سوہیل نے یہ بھی بتایا کہ انڈین حج مشن اور سعودی حکومت کے متعلقہ ادارے پوری ذمہ داری کے ساتھ اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ مناسک کی ترتیب کے مطابق حجاج مزدلفہ میں رات گزارنے کے 10 ذی الحجہ کی صبح سورج نکلنے کے بعد منا میں اپنے خیموں کی جانب لوٹیں گے۔ رات یا صبح مزدلفہ میں چنے کنکریوں میں سے ظہر سے قبل بڑی جمرہ کو کنکریاں ماریں گے۔ اس کے بعد قربانی اور حلق بال منڈوانا کروانے کے بعد حاجی احرام کھول دیں گے۔ غسل کے بعد طواف زیارہ کے لیے مکہ جائیں گے۔ باقی 2 دن منا میں رہ کر جمعرات جا کر کنکریاں مارنے کا عمل پورا کریں گے۔ اس طرح حج کے یہ 5 دن مکمل ہوں گے۔ سعودی اعداد و شمار کے مطابق امسال 21,00,000 سے کچھ زیادہ افراد نے فریض حج ادا کیا اور مجموعی اعتبار سے حج پرامن رہا۔ مزید تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے فلیش نو نیوز۔ چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ Allahu Akbar. Allahu Akbar.